नाज़रीन और नाज़रात समीन समियात सन 2021 है और ये इस वक्त मनसह शहूद पर मगरब का वक्त भी होने चाहता है, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि हम वादी जिन आ रहे हैं और इस वक्त जो है ना मदीना शरीफ में वादी जिन के करीब हम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल जाने वाले हैं। लेकिन लोगों में गलतफहमी फैली होती है कि जी वादी जिन जो है उसमें ऊंचाई है और ऐसा है कुछ के उधर से आते वक्त जो है ना चूँकि तो अब ये देख ले, मैं आपको बिल्कुल दिखा रहा हूँ कि ऐसा कोई भी मामला नहीं, बिल्कुल रोड स्मूथ है और ना वहाँ से यहाँ की तरफ ढलवान है ना यहाँ से वहाँ की तरफ ऊंचाई चढ़ाई है, बिल्कुल एक स्मूथ रोड जा रहा है। अलबत्ता ऐसा ज़रूर होता है कि वापसी पर कि चढ़ाइयाँ आती हैं, जैसे अभी देखो गौर से देखें चढ़ाई आ रही है और ये मतलब है कि वहाँ से आते हुए चढ़ाई होगी यही रोड, यानी अब देखिए हम उतर रहे हैं वापसी से ये चढ़ाई होगा, तो उसके बावजूद अगर रोड पे स्पीड 50 से ज़्यादा खुद ब खुद बंद गाड़ी अगर चल रही होगी, मैं आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह। आप इसी तरह मेरे साथ रहिएगा। बिल्कुल ठीक 1-2 मिनट के बाद इंशाल्लाह हम अपने मंजिल पे पहुंचने वाले हैं, तो आप देखते जाइएगा कि मतलब है कि अभी टाइम मेरे ख्याल में 1 मिनट और 15 सेकंड हुए हैं। ठीक इंशाल्लाह 2 मिनट के बाद जो है ना हम अपने मंजिल पे पहुंचे हुए होंगे। अगर फिर मैं कोशिश होगी कि 3 मिनट से ज़्यादा क्लिप ना बने ताकि सब जगह व्हाट्सएप पे जा सके, तो ये क्लिप नंबर 1 हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। हम अगले क्लिप में आपको जो है ना फिर बताएंगे इंशाल्लाह। देखें कि किस तरह यहाँ पर गाड़ी बगैर ड्राइवर के चलाए, सिर्फ हम जो है ना उसका जो स्टीयरिंग है वो हाथ में होगा, मैं ड्राइवर के पाँव पे लगाऊंगा, बकायदा देखेंगे कि वहाँ ना स्टीयरिंग पे ना रेस पे ब्रेक पे कहीं कोई हाथ नहीं है और न गेयर भी मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह न्यूट्रल पे होगा गेयर। लेकिन आप देखेंगे कि जो है किस तरह चल, अब आप देखें ना यहाँ चढ़ाई है, ये देखो रोड पे लगाओ, ये देखो ये उतराई है, तो अब वापसी पर तो ये चढ़ाई होनी चाहिए, चढ़ाई पर तो स्पीड कम होनी चाहिए, तो कम होने के बजाय जब चढ़ाई पर भी स्पीड फुल हो रही हो तो फिर तो मानना पड़ता है कि भाई नबी पाक अलैहिस्सलाम के इस इलाके में जो गुलाम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों से प्यार करते हैं, हाजियों से उम्रे वालों से जब वो आते हैं तो उनको ये अपनी मोहब्बतों के साथ गोया के एक लिफ्ट उनको दे रहे होते हैं और उनकी गाड़ी को चला रहे होते हैं। हम उन सब सरकार के गुलामों से कहते हैं अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू या अय्युहल जिन्नात अस्सलामु अलैकुम, ए नबी पाक अलैहिस्सलाम के गुलामों अस्सलामु अलैकुम। आप ये पहाड़ों को देखो कैसे नुकीले किस्म के पहाड़ हैं और अजीब किस्म के ज़बरदस्त किस्म के पहाड़ हैं, ये वादी जिन है और यहाँ पर नबी पाक के अलैहिस्सलाम गुलाम आते हैं, यहाँ पर रात भी गुजारते हैं फैमिलियों के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह जिन्नात किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाते। ये जिन्नात सिर्फ ये कि आशिकान मुस्तफ़ा की गाड़ियों को थोड़ा सा तेज़ चलाकर खुशियाँ देते हैं, उनको मोहब्बतों का इजहार करते हैं और किसी किस्म की कोई नुकसान नहीं पहुँचाते ये जिन्नात। यहाँ पर लोग रोटी खाते हैं, खाना खाते हैं, पाकिस्तानी लोग भी यहाँ पर रहते हैं, फैमिलीज़ रहती हैं, तो वो यहाँ पर खेलते भी हैं आकर। तो बिल्कुल अब हम मतलब कुछ जगह के करीब आ चुके हैं, 3 मिनट और 17 सेकंड का क्लिप हो रहा है। मैं इसके साथ इस क्लिप को यहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देखें, ये क्लिप नंबर 2 शुरू कर दिया है हमने और बिल्कुल इसी के साथ ही शुरू किया, उसके साथ ही जोड़ा है। तो अब ये है कि यहाँ पर हम ये सन 2021 है और फ़कीर मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह वैसी नाज़िर सरकार लाला जी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना को हाज़री के बाद सदका अदा करने के बाद सैयद शुहदा हज़रत हमज़ा के तवस्सुत के साथ हम सरकार के शहर मुबारक में हाज़िर हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और सरकार की गलियाँ बाज़ार देखना ये भी एक मसनून अमल भी है, मुस्तहब भी है और बुजुर्गान दीन की तरफ से इसकी भी बरक़ात हैं कि दुनिया दे सफ़रा तो बंदा अक भी ते जांदा है, दुनिया दे सफ़रा तो बंदा थक भी ते जांदा है, पर सफ़र मदीने दा हर बार बड़ा सोना, सरकार सौ रब दी मदीने दा दरबार बड़ा सोना। सब दाइयां हलीमा नू हैरत नाल पुछदियां सन, सब दाइयां हलीमा नू हैरत नाल पुछदियां सन, किथों लैके तू आई है दिलदार बड़ा सोहना। सुभान अल्लाह बिहम्दी सुभान अल्लाहिल अज़ीम। नाज़रीन नाज़रात समीन समियात, ये बहुत ही प्यारी वादी है, वादी जिन है माशाल्लाह। हम यहाँ पर बिल्कुल अभी हम यू टर्न लेने वाले हैं और आप ज़रा गौर से देखें, ये वो इर्द गिर्द पहाड़ियाँ हैं, यहाँ पर ऊपर जो है ना बाकायदा जिन्नात की वो जो है ना किनारे मस्कन हैं, यहाँ पर आबादियाँ हैं,
جنات کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہمیں یہاں ایک روحانی بزرگ ملے. انہوں نے بتایا کہ یہاں تقریباً کوئی اربوں یا کھربوں کے اعتبار سے جو ہے نا جنات رہتے ہیں. اب لو جی میں اب آپ کو دیکھیں یہ وادی جن میں گاڑی خود بخود چلے گی. ہم اس کو جو ہے نا یہاں پر نیوٹرل کیا ہے, نیوٹرل کر کے دکھاؤ جی. اور رستے میں بار بار ہم آپ کو دکھائیں گے جی. اس وقت کتنے منٹ 1 اور سیکنڈ ہو گئے ہیں. ناظرین ناظرات دیکھیں جی یہ نیوٹرل کہاں ہے جی, یہ نیوٹرل ہے. یہ دیکھیں جی یہ میں این پر لگایا, دیکھیں نیوٹرل ہے. اس کے پاؤں پہ بھی نیچے لائٹ لگاؤ جی, لائٹ آن کرو گاڑی کی تاکہ جو ہے نا پتہ چلے. نیچے دیکھیں جی پاؤں کسی جگہ پر بھی کسی ریس پر نہیں لگا ہوا, ٹھیک ہے. گاڑی جب نیوٹرل پہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا گیئر میں ڈالنے کا فائدہ بھی کیا ہو, کچھ بھی نہیں. جی ہاں, تو اس وجہ سے جو ہے نا ہم یہ آپ کو ناظرین ناظرات سامنے دیکھ رہے ہیں گاڑی خود بہت چل رہی ہے. دیکھیں گاڑی کی سپیڈ دیکھو جی, اب 40 پہ 60 پہ. اب دیکھیں آگے چڑھائی آ رہی ہے اور گاڑی کی سپیڈ کم ہونی چاہیے, گاڑی کی سپیڈ انکریز ہو رہی ہے. میرے سرکار کے غلام ہمارے ساتھ تشریف فرما آ چکے ہیں. السلام علیکم یہاں جنات, السلام علیکم. آج دیکھیں جی نیچے دیکھیں پاؤں میں دیکھیں, یہ دیکھیں نیوٹرل, ادھر نیوٹرل دیکھیں. اب گاڑی نے چڑھائی چڑھی اور اس کے باوجود گاڑی کی سپیڈ جو ہے نا وہ زبردست جناب ماشاءاللہ. دیکھیں کتنے ہیں جی, اب 80 کی طرف جا رہی ہے. یہ گاڑی چڑھائی چڑھتی جا رہی ہے. اب ایک قسم کی چڑھائی ہے اور اس کے باوجود گاڑی خود بخود سپیڈ تیز ہو رہی ہے ماشاءاللہ. یہی تو ہے, تو یہ شان ہے خدمت گاروں کی. سردار کا عالم کیا ہوگا. ہم یؤمنون بالغیب والے لوگ ہیں, ہمیں ایمان بالغیب ہے. اور لوگ ہوتے ہیں جن کو چھوٹی چھوٹی بات پہ شک ہوتا ہے. سامنے دیکھو جی گاڑی شریف آ رہی ہے بغیر لائٹوں کے, اس لیے ذرا خیال رکھیں. چونکہ مغرب کا مطلع بھی ہے تو اس لیے ہمیں خود دیکھنا بھی پڑے گا. آگے سامنے دیکھیں روڈ میں کوئی کسی قسم کی اترائی نہیں ہے. سپیڈ دیکھ لیجئے 80-85 کی طرف سپیڈ چلی گئی ہے جی بغیر لائٹوں کے, اس لیے ذرا خیال رکھیں. چونکہ مغرب کا مطلع بھی ہے تو اس لیے ہمیں خود دیکھنا بھی پڑے گا. آگے سامنے دیکھیں روڈ میں کوئی کسی قسم کی اترائی نہیں ہے. سپیڈ دیکھ لیجئے 80-85 کی طرف سپیڈ چلی گئی ہے جی 100 کے قریب ہو گئی ہے, 92 ہو گئی ہے سپیڈ جی ماشاءاللہ. نہیں جی سپیڈ کے قریب کر کے دکھائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. آپ کیوں نہیں قریب کر کے دکھائیں, کیوں نہیں قریب کر کے دکھاتے آپ؟ قریب کر کے دکھائیں. سپیڈ کہاں گئی بالکل نظر آنی چاہیے. اور یہ دیکھو نیچے نیوٹرل پہ بھی دکھاؤ, وہاں وہ دیکھو صحیح طریقے سے دکھاؤ ڈرائیور صاحب. 96 ہاں یہ دیکھیں یہ 97 ہو گئی. یہ آٹومیٹک گاڑی چلاتے ہیں, یہ این پہ لگی ہوئی ہے, نیوٹرل کی ہوئی ہے گاڑی. نیوٹرل پہ ادھر بھی این بھی دیکھ لیں, یہ سامنے این کا نظر آ رہا ہے. یہ این نظر آ رہا ہے آپ کو, یہ دیکھیں میں دکھا رہا ہوں. یہ 100 ہو گئی ہے سپیڈ, دیکھ لیں ماشاءاللہ. اور یہ دیکھ لیں سوئی بھی چل رہی ہے, نہ گیئر نہ ریس, نہ گیئر ہے نہ ریس ہے. اب یہ دیکھیں نا یہاں پر بھی دیکھ لیں, یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں, یہ میری انگلی رکھی ہوئی دیکھیں نیوٹرل. اور ماشاءاللہ گاڑی خود بخود چل رہی ہے. یہ ہے سرکار کے شہر مدینہ کی کشش کہ جب مدینہ شریف کی طرف گاڑی مڑتی ہے تو گاڑی کے اندر بے انتہا کشش آ جاتی ہے. یہ بے جان چیزیں بھی دوڑتی ہیں شہر مدینہ کی طرف. اے انسان تو کیوں نہیں کشش کرتا سرکار کے شہر کے لیے؟ چل اٹھ اپنی ہمت کر اور کہے یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع قالنا, اننا فی بحر ہم مغرق خذ ایدینا سائلنا اشکالنا. جو شخص مدینہ شریف آ جاتا ہے اس کے سارے گناہ میرے سرکار دوڑا, اس کے اوپر سے ہر قسم کی تو پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں. 111 والے سرکار کے طفیل دیکھو 111 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گاڑی بغیر کسی گیئر کے بغیر کسی چیز کے وادی جن میں چل رہی ہے الحمدللہ. اور یہ نیوٹرل ہے حضور والا. اور اس میں ہم نے کتنی چڑھائیاں چڑھی ہیں ماشاءاللہ. اور ابھی بھی اس وقت جو ہے نا وہ جو سموتھنگ ہے اس کے حوالے سے ماشاءاللہ گاڑی 113 کی سپیڈ پہ چل رہی ہے ماشاءاللہ. اور یہ دیکھیں چلتی چلی جا رہی ہے الحمدللہ. میرے اسامہ ویسی کو وادی جن دیکھنے کا بہت شوق تھا. سرکار کے غلام بھی ماشاءاللہ, ماجی سرکار کے شاگرد بھی ساتھ ہیں. کیا بات ہے الحمدللہ. یہ وادی جن ہے جی. ہم اس سے شہر مدینہ کی طرف کتنی تیزی سے حضور کے غلام چلتے ہیں ماشاءاللہ, 110 کی سپیڈ. اور ماشاءاللہ کتنی محبت کے ساتھ یہ چل رہی ہے الحمدللہ. اے سرکار کے غلاموں, ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ نے ہمارے ساتھ سفر کیا. 52 سیکنڈ کا یہ کلپ ہوا ہے. میں دنیا بھر کے تمام مسلمانوں سے کہتا ہوں اللہ وحدہ لا شریک ہے. اس کی ذات کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے, کسی صفات میں بھی. اس کی ذات میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیشہ یاد رکھنا ہر قسم کے شرک سے پاک ہے میرا اللہ. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ اللہ نے اپنے محبوب کو بے اختیار نہیں بنایا, مختار کل بنایا ہے. غیب کے علم سے نوازا وما ہوا بدنین. میرے رسول بڑی شان والے ہیں. یہ شانیں ساری دیکھنے کے بعد اللہ کی شان پر اور زیادہ یقین ہوتا ہے کہ واقعی وہ بے مثل و بے مثال میرا رب لم یلد ولم یولد ہے. اس کی ذات اور صفات سے کوئی شریک نہیں ہے. کتنی بھی شانیں انبیاء کی اور ولیوں کے معجزے دیکھیں, کرامات دیکھیں, پھر اس کے بعد یہی آتا ہے
کہ ان کو بنانے والے پھر یہ اختیارات بخشنے والے پھر تیری اپنی شان کا عالم کیا ہوگا. سبحان اللہ العظیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. فی امان اللہ. السلام علیکم.